Assalamu alaikum. Welcome to the channel Legal Astute Hub. In this video, we will discuss about the ideology of Pakistan. We will discuss our ideology of Pakistan from different aspects. For example, what is ideology and what is ideology of Pakistan, and also Islam and ideology of Pakistan. So, without wasting our time, we start our lecture, and we need to first of all we need to understand what is ideology. Ideology means the science dealing with the ideas, beliefs, notion and theories. So it's just a science जो कि डील करती है किसी ख्याल, किसी आइडिया, किसी थ्योरी के साथ. सो बेसिकली आइडियालॉजी इमर्ज कब होती है? आइडियालॉजी इमर्ज होती है जब किसी एक स्पेसिफिक किसी कंट्री या एरिया में रहने वाला एक ग्रुप, एक सोसाइटी ये फील करते हैं कि उनको उनको मिसट्रीट किया जा रहा है, उनको प्रॉपर राइट्स प्रोवाइड नहीं किए जा रहे. सो सोसाइटी में कुछ ऐसी चेंजिंग्स जो हैं वो आ रही हैं जिसकी वजह से उनके राइट्स को ख़तरा है. तो तब ये आइडियालॉजी जो है वो इमर्ज होती है. उस सोसाइटी में रहने वाले लोग अपने लिए एक एवोल्यूशन जो है वो चाहते हैं, एक नया ओरिजिन करते हैं एवोल्यूशन का. तो अगर हम बात करें डेरिवेशन ऑफ वर्ड आइडियालॉजी की, then the word ideology is derived from the French word ideas, which means the science and study of ideas. If we talk about the meaning of word ideology, इसमें हम दो मीनिंग देखेंगे, लिटरल मीनिंग एंड जनरल मीनिंग. लिटरल मीनिंग की अगर हम बात करें तो लिटरली अगर हम देखें आइडियालॉजी का मतलब क्या है, तो एक a body of idea used in support of an economic, political or social theory. Also the way of thinking of class, culture or of an individual. किसी भी थ्योरी को जो कि इकोनॉमिक हो सकती है, पॉलिटिकल हो सकती है या सोशल हो सकती है, उसको सपोर्ट करने के लिए जो बॉडी ऑफ आइडियाज़ यूज़ किए जाते हैं वो बेसिकली आइडियालॉजी है. इसका अगर हम जनरल मीनिंग देखें तो जनरल मीनिंग में है आइडियालॉजी मीन्स साइंस ऑफ आइडियाज़ एंड द स्टडी ऑफ ओरिजिन ऑफ एवोल्यूशन एंड नेचर ऑफ आइडियाज़. मीन्स कि किसी भी थ्योरी का, जो किसी भी आइडिया का जो आगाज़ है, जो ओरिजिन है, उसकी स्टडी को हम आइडियालॉजी कहेंगे. इसके बाद हम देखते हैं इसकी डेफिनेशंस को. डेफिनेशंस में हम डिफरेंट ऑथर्स की डेफिनेशंस देखेंगे. तो अगर हम फर्स्ट डेफिनेशंस देखें तो उसके अकॉर्डिंग टू इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका, a systematic body of beliefs about the structure and working of society that includes a program of practical politics based on a comprehensive theory of human nature and requiring protracted social struggle to enact. So इसमें वो क्या कह रहे हैं, इंसाइक्लोपीडिया के अकॉर्डिंग ये कह रहे हैं कि माशरे की साथ और काम के बारे में अकायद का एक मुनज़्ज़म जिस्म जिसमें इंसानी फ़ितरत को एक जामिया नज़रिया है, इंसानी फ़ितरत को एक जामिया नज़रिए के ज़रिए नज़रिए की जदोजहद से नाफिज किया जाता है. मीन्स के एक अमली सियासत जो है उसको एक जो कि बेस करती है कम्प्रीहेंसिव थ्योरी ऑफ ह्यूमन नेचर पे, और उसको किस तरह से उसको एक जदोजहद के ज़रिए, एक सोशल जदोजहद के ज़रिए, मीन्स के सोशल स्ट्रगल के ज़रिए उसको नाफिज किया जाता है. एंड ये एक तवील सोशल स्ट्रगल होती है जिसके ज़रिए इसको नाफिज किया जाता है. इसके बाद अगर हम बात करें सेकंड डेफिनेशंस की, तो अकॉर्डिंग टू शरीफुल मुजाहिद इन आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान, तो वो क्या बात करते हैं, आइडियालॉजी मे बी डिफाइंड एज अ क्लस्टर ऑफ बिलीव्स, ideals and concept that has become deeply grained in the social
consciousness of a people over time. Ideology touches the hidden springs of emotions of people. कि क्या होता है, आइडियालॉजी क्या है, वो डिफाइन करती है कि आइडियालॉजी एक अकायद जो है उनका झुंड होता है जो कि एंड ideals and concepts that has become deeply ingrained in the social consciousness. एक समाजी शौर जो है उसमें उसके उस कॉन्सेप्ट में वो जो है वो बहुत गहरा होता है. People over time, ideology touches the hidden springs of emotions of people. And third one definition according to D. Tracy के according क्या है, ideology is a science of ideas and their origins. फोर्थ डेफिनेशन क्या है, फोर्थ डेफिनेशन की अगर हम बात करें तो अकॉर्डिंग टू जॉर्ज लेविस कहते हैं कि आइडियालॉजी जो है इज़ अ प्लान और प्रोग्राम विच इज़ बेस्ड ऑन फिलोसफी. जॉर्ज लेविस के अकॉर्डिंग आइडियालॉजी जो है वो बेस करती है फिलोसफी पे. ये एक प्लान या प्रोग्राम है. इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और इसकी करेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं कि आइडियालॉजी की करेक्टरिस्टिक्स बेसिकली क्या है. आइडियालॉजी मस्ट कंटेन फॉलोइंग फीचर्स. आइडियालॉजी जो है वो फॉलोइंग फीचर्स पे मुश्तमिल है. फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, मैक्सिमम पीपल शुड बी यूनाइटेड ऑन दिस आइडियालॉजी. अगर कोई आइडियालॉजी किसी सोसाइटी में इमर्ज हुई है तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि वहाँ के मैक्सिमम ऑफ लोग जो हैं, मैक्सिमम ऑफ पीपल जो है उसको फॉलो करें. एंड आइडियालॉजी मस्ट बी हार्मोनाइज्ड विद द फीलिंग्स, इमोशंस, ट्रेडिशंस, बिलीव्स एंड वैल्यू ऑफ नेशन. ओके. एंड थर्ड जो है वो है इनफ इंडिविजुअल मैन पावर इज़ रिक्विसाइड्स इन इट. लोगों की वही बात दोबारा कि वहाँ के जो लोग हैं वो उसको फॉलो करें, उनके साथ जो ज़रूरत उनकी बाइंडिंग बहुत इम्पॉर्टेंट है. दिस कैन बी ऑब्टेन्ड बाय कलेक्टिव एफर्ट्स. इसको कलेक्टिव एफर्ट से ऑब्टेन किया जा सकता है. एंड एन ऑर्गेनाइज्ड पार्टी ऑफ लीडर्स टू इम्प्लीमेंट दिस आइडियालॉजी इज़ इम्पेरेटिवली रिक्वायर्ड. मीन्स कि एक कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ आइडियालॉजी ये भी है कि एक ऑर्गेनाइज्ड पार्टी ऑफ लीडर जो है किसी भी आइडियालॉजी को इम्प्लीमेंट करने के लिए लाजमी है. इसके बाद हम देखते हैं इम्पॉर्टेंस ऑफ आइडियालॉजी क्या है. इम्पॉर्टेंस ऑफ आइडियालॉजी जो है वो आइडियालॉजी इज़ इम्पॉर्टेंट इन फॉलोइंग एस्पेक्ट्स. आइडियालॉजी बेसिकली क्या है, आइडियालॉजी इज़ अ मोटिवेटिंग फोर्स फॉर अ नेशन विच इज़ स्ट्राइविंग हार्ड टू ब्रिंग स्टेबिलिटी एंड होमोजेनिटी इन इट्स नेशनहुड. मीन्स के आइडियालॉजी जो है, नज़रिया जो है, ये किसी कौम के लिए मुतहरिक क़ुव्वत है जो अपनी कौमियत में इस्तेहकाम और यकसनियत लाने की भरपूर कोशिश करती है. इसके बाद सेकंड पॉइंट हम देखते हैं कि ये एक इसके अगर हम देखें ओवरऑल व्यू तो ये मुआशरे के बिखरे हुए ग्रोह को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करता है. थर्ड वन पॉइंट अगर हम देखें तो उसमें क्या है कि ideologies impel their adherents to follow a joint line of action. ये सेकंड पॉइंट की तरह की है कि ये अपने जो लोग हैं, जो पैरोकार हैं, उनको एक जॉइंट लाइन ऑफ एक्शंस जो है या एक जॉइंट ग्रुप जो है उसको एक पॉइंट पर, एक प्लेटफॉर्म पर जमा करता है. इसके बाद अगर हम फोर पॉइंट को देखें, आइडियालॉजीज गिव शेप टू द रेवोल्यूशंस एंड गिव बर्थ टू न्यू कल्चर्स एंड So ideology gives shape to the revolutions and give birth to new culture and civilization. इसके बाद 5 पॉइंट हम देखते हैं कि ideology stress on their adherence to insist on the realizations of their ideals through total transformation of society, and an ideology offers an interpretations of the past and the explanations of the present एंड विजन ऑफ द फ्यूचर. मीन्स के नज़रियात जो हैं वो इनकलाब को शक्ल देते हैं और कई सकाफ़तों और तहज़ीबों को जन्म देते हैं. जहाँ पर भी कोई नज़रिया जन्म लेता है वहाँ पर एक नई सोसाइटी, एक नई कंट्री जो है वो जन्म ले सकती है या एक नया ग्रुप ऑफ पीपल जो है वो बर्थ लेता है. ओके. अगर हम देखें तो
نظریے جو ہیں وہ ماضی کی تشریح کرتے ہیں، حال کی وضاحت کرتے ہیں اور مستقبل کا ایک ویژن پیش کرتے ہیں کسی کو بھی۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ اگر بات کریں تو آئیڈیالوجی آف پاکستان۔ سو آئیڈیالوجی آف پاکستان جو ہے وہ ہماری مین ڈسکشن ہے۔ تو آئیڈیالوجی آف پاکستان بیسیکلی کیا تھا، ایک پروسیس تھا، ایک ایوولوشنری پروسیس تھا جو کہ بہت ساری مینس کے جدوجہد کے بعد اپنی شکل اختیار کی جس نے۔ تو آئیڈیالوجی آف پاکستان کیا تھا؟ تو بیسیکلی آئیڈیالوجی آف پاکستان کی جو بیس ہے وہ اسلام ہے، بیکاز اسلام از اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف۔ تو جو مسلمان تھے برصغیر میں رہنے والے، جو سب کانٹیننٹ میں ہندو اور مسلمان اکٹھے رہتے تھے، تو وہاں پر جو مسلمان تھے وہ چاہتے تھے کہ وہ اپنی ایک اسپیسیفک ٹیریٹری بنائیں جس میں وہ اسلام کے اصولوں کے مطابق زندگی بسر کریں، لیکن ہندوؤں کے ساتھ رہتے ہوئے ایسا پاسبل نہیں تھا، کیونکہ وہ اپنا ایک الگ مذہب جو ہے اس کو پریکٹس کرتے تھے، اور یہ بھی کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن ہندو جو تھے وہ ڈومیننٹ تھے، میجورٹی میں تھے، اور ایک ڈیموکریٹک کنٹری میں وہ ڈومیننٹ ہونے کی حیثیت سے ان کو زیادہ جو ہے وہ پاور میں تھے، لیکن مسلمان جو ہے وہ ان کو منورٹی سمجھا جاتا تھا، کم تعداد میں سمجھا جاتا تھا، اسی لیے ان کو زیادہ ویلیو نہیں دی جاتی تھی۔ تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیڈیالوجی آف پاکستان کا کانسیپٹ جو ہے وہ پیش کیا گیا۔ تو اگر ہم بات کریں کہ میننگ اینڈ ڈیفینیشن آف پاکستان آئیڈیالوجی، تو اس کو ہم نے مزید ایکسپلین کیا ہے کچھ پوائنٹس میں۔ تو اگر ہم ان پوائنٹس کو دیکھیں تو وہ کیا ہیں؟ ٹو مینٹین اینڈ اروز نیشنل ڈگنیٹی اینڈ اسٹرگل فار یونٹی امنگ مسلمز امہ اینڈ اسلامک رول از ان فیکٹ آئیڈیالوجی آف پاکستان۔ تو یہ بھی ایک آئیڈیالوجی آف پاکستان تھی، ان کو ایک مطلب کہ مسلمان جو نیشن ہے اس کو ایک گروپ پر لانا، وہاں کے انڈیا کے جو سب کانٹیننٹ کے برصغیر کے مسلمان تھے ان کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا اور ان کو ایک علیحدہ جو ہے اپنی پہچان دینا بھی ایک آئیڈیالوجی آف پاکستان تھا۔ آئیڈیالوجی آف پاکستان جو ہے اس کے بعد ہم دیکھیں تو وہ ہے کہ آئیڈیالوجی آف پاکستان از ایکچولی اسلامک آئیڈیالوجی۔ وہی بات کہ آئیڈیالوجی آف پاکستان کی بیس جو ہے وہ اسلام ہے۔ سو دی آئیڈیا آف مسلمز اٹیننگ پاکستان واز ان فیکٹ آئیڈیالوجی آف پاکستان۔ آگے جو سب سے مین ٹاپک ہے، جو مین ہیڈنگ ہے، وہ کیا ہے کہ اسلام اور پاکستان آئیڈیالوجی، یہ ایک سب سے مین ڈسکشن ہے۔ تو اگر ہم دیکھیں سب سے پہلے علامہ اقبال کیا کہتے ہیں اس بارے میں کہ ون لیسن آئی ہیو لرن فرام دی ہسٹری آف مسلمز ایٹ کریٹیکل مومنٹس ان دیئر ہسٹری اٹ از اسلام دیٹ ہیز۔ علامہ اقبال کیا کہتے ہیں کہ جو چیز انہوں نے سیکھی ہے کہ مسلمان جب بھی کسی کریٹیکل مومنٹ میں ہوئے ہیں یا کسی مصیبت میں ہوئے تو وہ اسلام ہے جس نے مسلمانوں کو بچایا ہے۔ اس کے بعد شریف المجاہد رائٹس ان آئیڈیالوجی آف پاکستان۔ شریف المجاہد کیا کہتے ہیں؟ Apparently, the ideology of Pakistan seems to be a subject of recent history, but in the words of Quaid-e-Azam, Pakistan came into existence when the first Muslim put his foot on the soil of the subcontinent. means کہ جب پہلے مسلمان نے برصغیر پاک و ہند کی سرزمین پر قدم رکھا تو پاکستان اسی دن مرز وجود میں آ گیا تھا۔ اس کے بعد پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ قائد اعظم کیا کہتے ہیں؟ قائد اعظم فرماتے ہیں said Pakistan was created the first Indian national entered the field of Islam۔ پاکستان جو ہے وہ اس دن بن گیا تھا جس دن پہلا جو ہندو ہے اس نے اسلام قبول کیا تھا۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس آتا ہے سگنیفیکنس آف پاکستان۔ سگنیفیکنس آف پاکستان آئیڈیالوجی۔
دیکھیے تو کیا ہے کہ آئیڈیالوجی آف پاکستان از اے ویری امپورٹنٹ ان نیشنل لائف اینڈ اٹس سم سیلینٹ اسپیکٹس آر ایکسپلین ایز انڈر. اس میں ہم کچھ پوائنٹس کو جو ہے وہ اوور ویو کر لیتے ہیں بریفلی. زیادہ ہم اس کو نہیں دیکھیں گے, آلریڈی ویڈیو بہت لمبی ہو چکی ہے. پروٹاگونسٹ آف سکسیس. Protagonist means the main character, main figure. So آئیڈیالوجی آف پاکستان کا جو مین کریکٹر ہے, مین فگر ہے, وہ کیا ہے کہ دی مسلمس آف سب کانٹیننٹ واز یونیفائڈ انٹو وننس اونلی بیکاز آف دی آئیڈیالوجی آف پاکستان. سو جو پروٹاگونسٹ آف سکسیس ہے وہ کیا ہے, وہ آئیڈیالوجی آف پاکستان ہے. اس کے بعد بیریئرز آف مورالٹی اینڈ گڈ کریکٹر مینس کہ اگر مسلمانوں کا یہ کہنا تھا کہ لیڈرز کا یہ کہنا تھا کہ اگر مسلمان ہندوؤں کے ساتھ رہیں گے تو یہ اپنے مذہب کو پراپر طریقے سے پریکٹس نہیں کر سکیں گے, جیسا کہ اسلام میں مسلمانوں کو حکم دیا گیا ہے جس طرح سے اس کو پریکٹس کرنے کا. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ کیا ہے, ڈیولپمنٹ آف نیو اسلامک ورلڈ. مسلمان چاہتے تھے کہ وہ اپنی ایک جو ہے اپنی ایک اسٹیٹ بنائے, اپنا ایک اسپیسیفک ایریا بنائے جہاں پر وہ اسلام کے مطابق زندگی بسر کر سکے. One of the fundamental aim of ideology of Pakistan to build a separate country, a separate Muslim nation. Okay. اس کے بعد فورتھ پوائنٹ کیا ہے, inevitable for country and national safety. سو مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا, کیونکہ مسلمان جو ہے وہ ڈفرینٹ پروونسز میں اگر رہ رہے تھے تو ان کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کرنا جو ہے وہ ایک چیلنج تھا. تو یہ تبھی ہو سکتا تھا جب مسلمان ایک سیپریٹ نیشن میں رہتے. سورس آف ریلیجیس پاور کیا تھی, سورس آف یہ ایک مین جو ہے وہ اسپیکٹس آپ کہہ سکتے ہیں آئیڈیالوجی آف پاکستان جو تھا وہ تھا جو گریٹ سورس آف آئیڈیالوجی ہے وہ کیا ہے, ریلیجیس پاور. اینڈ اس کے بعد ہم دیکھیں آئیڈیالوجی آف اسلامک اسٹیٹ. آئیڈیالوجی آف اسلامک اسٹیٹ کیا تھی, دی آئیڈیالوجی ہیز بین فاؤنڈیڈ آن اسلامک ٹیچنگس. اینڈ اس کے بعد جو ایک مین پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو آئیڈیالوجی آف پاکستان تھی وہ ڈفرینٹ تھی فرام ویسٹرن آئیڈیالوجی, کیونکہ ان دی ورڈ آف اسلام لائلٹی آف نیشنل آئیڈیل از ریپلیسڈ بائی اسپریچول لائلٹی آف ٹو ون گاڈ. مینس کہ ہماری جو نیشن جو آئیڈیالوجی تھی وہ بیس کرتی تھی ایک اللہ پر یقین. اس کے بعد ہم دیکھیں تو ہمارا کنکلوژن ہے. کنکلوژن میں کیا بات ڈسکس کریں گے ہم, اس کو کنکلیوڈ کرتے ہوئے آئیڈیالوجی آف پاکستان کو, تو ہم کہیں گے کہ جو ہسٹوریکل ایکسپیرئنس آف مسلمس آف سب کانٹیننٹ پرووائڈیڈ دی بیسک جو بیس تھی آئیڈیالوجی کی وہ کس نے پیش کی, جو ڈاکٹر اقبال ہیں. گیو دی فلاسفیکل ایکسپوزیشن جو ہے آئیڈیالوجی آف پاکستان کو ڈاکٹر اقبال نے دی. دی قائد ٹرانسلیٹ his dream into reality and the objective resolution gave it legal sanction. جو objective resolutions تھی اس نے اس کو ایک لیگل جو ہے وہ پہلو دے دیا. objective resolution جو ہے وہ مارچ 1949 میں پیش کی گئی اور اس کو پاس کیا گیا 1949 میں. سے ایک امپورٹنٹ اسپیکٹس ہے, ایک لیگل سمجھ لیں سینکشن ہے, ایک ڈاکومنٹ ہے پاکستان کی ہسٹری کا.